یہ ویڈیو ہر وہ شخص دیکھے جو مہنگی سبزیاں، کلر کیے ہوئے فروٹ بیچاری عوام کو بیچ رہا ہے۔ عوام تو نہیں بول رہی، لیکن اللہ کا عذاب تو کسی نہ کسی شکل میں ضرور آئے گا۔ جب آپ 400 روپے کلو ٹماٹر بیچیں گے تو ایک دہاڑی دار بچوں والے باپ پر کیا گزرے گی؟ ظالموں ڈر جاؤ، ورنہ ایسے ہی اپنے ہاتھ سے اپنی سبزیاں اور فروٹ خود ضائع کرو گے۔ یہ شخص یہ ٹماٹر سستے بھی بیچ سکتا تھا، لیکن اس نے نہیں بیچے۔ یہ کسی غریب کو مفت بھی دے سکتا تھا، لیکن اس نے نہیں دیے۔ یہ آواز لگا سکتا تھا کہ 400 روپے کلو والے ٹماٹر 100 روپے کلو، لیکن اس نے ایسا نہیں کیا، کیونکہ یہ مہنگے ہی بیچنا چاہتا تھا۔ جب آپ غریبوں کے لیے آسانی پیدا نہیں کرتے، تو پھر اوپر والا آپ کے لیے بھی کوئی آسانی پیدا نہیں کرتا۔ یہی قانون فطرت ہے، اور اس شخص کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا۔